سے پہلے ایم کی اکا تمام ٹیم کا بہت شکریہ کم کی ایم ادسا وی تو ادریم پچھو دوشک تو ادریم اس سے کہتا ہے انسارت کی بھائی انگریزی ایم لیتی ویت تو ایم اپس پو ٹیم سے ریسکیو کے سیتن ادریم بوزم تو دانتی ہوس پو جانشت والنٹیر سکاوٹ سیکنڈ ٹیم اکا ٹیم میشن تو وز اس کو گنن سپیشلی اور تمام اکا ٹیم روز تمام والنٹیر سکاوٹ سے شکریہ شادا سکتا کیا شتا ناگدی ناس گروہ نو تاگ دا درمی بگات خواہ ایم ریسکیو کے درمی بگات تو دور نیم سا جاوز انتظار جوانی جاوز کے درمی بگات خواہ کسا کبیمان تاکا ٹنکس دوی تینکیو